में तेल की कीमतों में एक बार फिर नुमाया इजाफा हुआ। मुझे पेट्रोल की कीमत में एक मरतबा फिर 50 रुपये फ़ी लीटर और डीजल की कीमत में 74 रुपये फ़ी लीटर इजाफे की तजवीज़ दी गई। मैंने इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया कि इससे कबल किया गया 55 रुपये फ़ी लीटर का इजाफा पहले ही एक भारी बोझ बन चुका है। वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम को ईदी दे दी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में पेट्रोल और डीजल की कीमत में इजाफे की तजवीज़ मुस्तरद करते हुए कहा कि कीमतों में इजाफे का बोझ हुकूमत बर्दाश्त करेगी। तजवीज़ आई थी कि पेट्रोल 76 और डीजल 177 रुपये फ़ी लीटर महंगा किया जाए। अवाम को कीमतों के कमर तोड़ दबाव से महफूज रखने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वादे के मुताबिक किफ़ायत शारी और सादगी मुहिम का आगाज़ हुकूमत ने खुद किया। अशराफिया पर भी जिम्मेदारी है कि इसका कार खैर में अपना भरपूर किरदार अदा करें। मुल्क में ईद उल फितर आज मनाई जाएगी। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद समेत छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद के इज्तिमात होंगे। सऊदी अरब, खलीजी ममालिक समेत कई ममालिक में जुमे को ईद उल फितर मनाई गई। नमाज ईद उल फितर के सबसे बड़े इज्तिमात मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हुए। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने दुनिया भर के मुसलमानों को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। तुर्किया, लबनान, यमन, फ़लस्तीन, इराक़ और ऑस्ट्रेलिया में भी जुमे को ईद मनाई गई। भारत, बांग्लादेश, मलेशिया, इंडोनेशिया और श्रीलंका में ईद आज मनाई जाएगी। घर पे भी जा रहे हैं तो बच्चों की शॉपिंग करते करते ना बाप खुद बुढ़ा हो गया है। चप्पल से लेके हील तक, ब्राइडल तक हर चीज़ अवेलेबल है। लेकिन आजकल जो ज़्यादा चल रहा है ना, खुस्सा चल रहा है, चप्पल चल रही है, लाइक ऐसे सोल में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। मैं मैचिंग की सैंडल लेने आई हूँ और सूट बूट लेने आई हूँ और मैचिंग के इयररिंग्स और बैंगल्स लेने आई। कश्मीरी चूड़ियाँ रहती थी वो मैंने ले ली है और 2-3 सूट लिए हैं मैंने। मुल्क भर में चांद रात पर बाजारों में भरपूर रश। बच्चे, बड़े और ख़वातीन सब खरीदारी में मसरूफ़। ज्वेलरी और मेहंदी के स्टॉल पर ख़वातीन की गहरी दिलचस्पी। ख़वातीन को कपड़ों के साथ मैचिंग चूड़ियों, जूतों और दुपट्टों की तलाश। दूसरी जानिब नौजवान और मर्द हजरात भी पीछे नहीं। कोई मनपसंद कुर्ता ढूंढ रहा है तो कोई रिवायती पेशावरी चप्पल खरीदने के लिए बाजारों का रुख कर रहा है। कराची में आज हल्की बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई कर दी। 24 से 27 मार्च के दौरान भी मगरिबी हवाओं का सिलसिला कराची समेत सिंध में बारिश का सबब बन सकता है। इस्लामाबाद में बारिश का सिलसिला शुरू। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में बारिश जबकि शुमाली इलाका जात में बर्फबारी का अलर्ट जारी कर दिया। स्कर्दू, हुंजा, स्तौर, गज़र, दियामीर, घांचे, शिगर और नगर में बारिश जबकि बलाई इलाकों में बर्फबारी का इम्कान है। इसराइल की ईद पर भी दहशतगर्दी। फ़लस्तीनियों को मस्जिद अक्सा में नमाज ईद ना पढ़ने दी। इसराइली फोर्सेस ने फ़लस्तीनियों को मस्जिद अक्सा में दाखिले से रोकने के लिए आंसू गैस की शेलिंग और लाठी चार्ज। इसराइली हुकाम की जानिब से मस्जिद अक्सा कंपाउंड बंद कर दिया गया। इबादत पर पाबंदियाँ बरकरार। नमाजियों को मुंतशिर करने के लिए ताकत का इस्तेमाल। कई अफराद मुतासर। सैकड़ों फ़लस्तीनियों को पुराने शहर के बाहर नमाज ईद अदा करना पड़ी। मुक़द्दस मकाम पर कशीदगी खित्ते में मज़ीद तसादुम का सबब बन सकती है।
and counter the economic war launched by the enemy. We have made some efforts to reach an effective formula. Pakistan, for example, is quite an important country in the viewpoints of our martyr leader, and he suffered because of the floods that have threatened the lives of the people of Pakistan. ایرانی سپریم لیڈر مشتبہ خامنائی کی تمام مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد. اپنے پیغام میں کہا کہ ہم نے روزے اور جہاد کو ایک ساتھ جاری رکھا. اللہ کا شکر ہے کہ دشمن ٹوٹ چکا ہے. ایران کے بہادر صدر اور دیگر تمام حکام کو سلام پیش کرتا ہوں. ہمارا اتحاد دشمن کو جھکنے پر مجبور کر دے گا. جنگ میں قوم کو متحد رہنے کی ضرورت ہے. پاکستان ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. ہم پاکستان اور افغانستان کے درمیان ثالثی کے لیے تیار ہیں. ترکی اور عمان پر ہونے والے حملوں میں ایران ملوث نہیں. آپریشن وعدہ صادق 4 کی 69ویں لہر. پاسداران انقلاب کا اسرائیل اور امریکہ کے حملوں کا بھرپور جواب. قادر، خیبر شکن، حاج قاسم، خرم شہر، سجیل اور شہباز میزائلوں کے اپ گریڈڈ ورژنز داغے گئے. ایران نے ڈرونز بھی داغے. حملوں میں اسرائیل کے کمیونیکیشن اور ٹیکنالوجی سینٹر کو نشانہ بنایا گیا. حیفا میں سیٹلائٹ نظام کو تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا گیا. حملوں میں خطے میں امریکی فوجی تنصیبات پر بھی ڈرونز اور میزائل حملے داغے گئے. امریکہ کے بغیر نیٹو ایک کاغذی شیر ہے. نیٹو اپنائے ہرمز کھولنے میں مدد نہیں کرنا چاہتا. جنگ جیت لی تو نیٹو تیل کی بڑھتی قیمتوں کی شکایت کرتا ہے. نیٹو بزدل ہے. ہم ان کی یہ بزدلی یاد رکھیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر پیغام. ٹرمپ نے ایرانیوں کو ہوشیار اور ذہین قرار دیا. کہا کہ ایران سے جنگ شطرنج کا ایک بڑا کھیل ہے اور ہم بہت ہوشیار لوگوں سے یہ شطرنج کھیل رہے ہیں. ہم انتہائی ذہین اور اونچے پیمانے کا آئی کیو رکھنے والے لوگوں سے نمٹ رہے ہیں. ایران کے خلاف جنگ میں اب تک امریکہ کے 16 جنگی طیارے تباہ ہو چکے ہیں. بلومبرگ کا انکشاف. رپورٹ کے مطابق جنگ میں تباہ ہونے والے طیاروں میں 10 ریپڈ اسٹرائک ڈرون طیارے بھی شامل ہیں، جبکہ 6 امریکی جنگی جہازوں کو شدید نقصان پہنچا، جو تباہ ہونے والے 16 امریکی جہازوں کے علاوہ ہیں. ٹیکنالوجی کی جنگ میں امریکی غرور کو خاک میں ملا دیا. پاسداران انقلاب نے دنیا کے سب سے جدید جنگی طیارے F-35 کو نشانہ بنا ڈالا. خود امریکہ نے بھی مان لیا کہ F-35 طیارے کو ایران نے نشانہ بنایا ہے. ایران نے پوری دنیا کے جنگی ماہرین کو حیران کر دیا ہے. پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل علی محمد نائینی امریکی اور اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے. مشرق وسطیٰ میں بھڑکنے والے جنگ کے شعلوں میں شدت آ گئی. تہران ایک بار پھر فضائی حملوں کی زد میں ہے. ایرانی میڈیا کے مطابق IRGC نے علی محمد نائینی کی شہادت کی تصدیق کر دی ہے. امریکہ اور اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے مشرقی تہران اور صوبہ کرمان میں دھماکے سنے گئے. امریکی سینٹ کام کا کہنا ہے کہ فورسز نے ایران میں میزائل پلانٹ پر حملہ کیا اور کاراچ میزائل فیکٹری کو نشانہ بنایا. ایران کی میزائل پروگرام تباہ کرنے کے امریکی اور اسرائیلی دعووں کی تردید.
ترجمان پاسداران انقلاب کے مطابق ہماری میزائل صنعت کی کارکردگی کے حوالے سے کوئی تشویش نہیں، تہران اب بھی میزائل اور ڈرونز تیار کر رہا ہے، ہم جنگی حالات میں بھی میزائل تیار کر رہے ہیں، ذخائر جمع کرنے میں بھی کوئی خاص مسئلہ درپیش نہیں۔ دوسری جانب ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے سوشل میڈیا پر بیان میں کہا ہے کہ F-35 طیارہ امریکہ کے ناقابل شکست ہونے کی علامت تھا۔ ایرانی دفاعی نظام نے پہلی بار اس ناقابل شکست کو شکست دی، یہ لمحہ ایک نظام کے ٹوٹنے اور بکھرنے کی علامت بن گیا۔ مشرق وسطی میں آئل و گیس تنصیبات پر حملے کے بعد دنیا بھر میں خام تیل اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ۔ برنٹ خام تیل کی قیمت $119 فی بیرل تک جا کر $106 فی بیرل تک پہنچ گیا۔ WTI کی قیمت $93 سے زائد ہو گئی۔ یورپ اور برطانیہ میں گیس کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھا گیا۔ مغربی میڈیا کے مطابق برطانیہ میں گیس کی قیمتوں میں 35% تک اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ اب نئے ہرمز میں ایرانی اجازت کا بھارتی پروپیگنڈا۔ بھارتی دعووں کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے بھارتی میڈیا نے حکومتی پالیسیوں پر سخت تنقید کی۔ رپورٹ کے مطابق BJP حکومت کی پالیسیوں نے ملک کو توانائی بحران کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ عوامی غصہ کم کرنے کے لیے نریندر مودی کی حکومت میڈیا کے ذریعے گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہی ہے، جبکہ ایرانی جہازوں کے لیے کسی جامع انتظام کا فقدان ہے۔ مودی حکومت کی جانب سے ایرانی تیل کی درآمدات محدود کرنے اور چابہار بندرگاہ منصوبے میں شراکت کم کرنے کے فیصلوں نے ایران کے ساتھ تعلقات کو نقصان پہنچایا۔ بھارت اور اسرائیل کے بڑھتے ہوئے تعلقات کے بعد ایران بھارت کو موجودہ کشیدگی میں غیر جانبدار نہیں سمجھتا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔